بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 60ویں نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الحج کی 17ویں آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی اللہ رب العالمين نے ارشاد فرمایا إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا ان اللہ یفصل بینہم یوم القیامہ ان اللہ علی کل شیء شہید. اس آیت کریمہ میں اہل ایمان کون ہیں، الیہود کون ہیں، الصابئین کون ہیں، النصارہ کون ہیں، پچھلی نشستوں میں ہم نے تفصیل سے بتا دیا ہے، بلکہ گزشتہ نشست میں المجوس کون ہیں، یعنی لغوی اعتبار سے اس کا کیا معنی ہے، یہ لفظ کہاں سے عربی زبان میں داخل ہوا اور ان کا عقیدہ کیا ہے، اور ان سے متعلق کچھ خاص باتیں بھی گزشتہ نشست میں رکھی گئی ہیں. البتہ اس بات کی وضاحت نہیں ہو پائی جو آج کی اس نشست میں اور آنے والی نشست میں ہوگی انشاءاللہ، وہ یہ ہے کہ المجوس کیا اہل کتاب میں سے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے یعنی الذین اشرکو کہہ کر کے مشرکین کو الگ سے ذکر کیا ہے، جبکہ یہود و نصارہ بھی وہ بھی مشرک ہیں، ان میں بھی شرک داخل ہے اور برابر کا ان میں شرک ہے. اس کے باوجود بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے عام مشرکین سے انہیں الگ بیان کیا ہے، اس لیے کہ اہل کتاب ان سے متعلق کچھ خاص باتیں بھی شریعت میں بتائی گئی ہیں، کچھ استثنائیات ہیں. تو المجوس کیا وہ اہل کتاب میں سے ہیں؟ اس سلسلے میں صحیح موقف یہی ہے کہ المجوس یہ اہل کتاب میں سے ہیں، لیکن اہل کتاب سے متعلق جتنی باتیں ہیں سبھی باتیں ان پر بھی منطبق ہوتی ہیں ایسا نہیں ہے. اہل کتاب سے متعلق صرف اتنی سی بات ان سے جڑی ہوئی ہے کہ جس طرح سے اہل کتاب اسلامی مملکت میں رہ کر کے اپنے دین پر قائم رہ کر کے انہیں سالانہ جزیہ دینا پڑے گا، برائے نام جزیہ جزا سے ہے کہ وہ اسلامی مملکت کو دینا پڑے گا ایک دینار یا دو دینار، جس کی وجہ سے اسلامی مملکت ان کی پوری حفاظت کرے گی، مکمل طور پر ان کی حفاظت کرے گی، ان کے مال کی، ان کی عزت و آبرو کی، ان کے نفس کی وغیرہ. تو ایسی صورت میں المجوس بھی رہ سکتے ہیں اپنے دین پر اسلامی مملکت کے زیر نگی، لیکن انہیں بھی جزیہ دینا پڑے گا، اس حد تک ہی وہ اہل کتاب میں داخل ہیں. ورنہ اہل کتاب کا جس طرح سے ذبیحہ حلال ہے، ویسے مجوس کا ذبیحہ بھی حلال ہے کیا؟ اہل کتاب کی جس طرح سے ان کی عورتیں اہل اسلام کے لیے حلال ہیں، ویسی ہی کیا المجوس کی عورتیں بھی حلال ہیں؟ ایسا نہیں، اس تناظر میں نہیں، بس اس تناظر میں کہ وہ جزیہ دے کر کے رہ سکتے ہیں، اس حد تک وہ اہل کتاب میں داخل ہیں اور یہی صحیح موقف ہے. اس سلسلے میں انشاءاللہ میں ایک حدیث مبارکہ آج کی اس نشست میں پیش کروں گا، اور آنے والی نشست میں اس سے متعلق کچھ اور باتیں بھی ذکر کروں گا باذن اللہ تعالی. اس بات سے متعلق کہ المجوس اہل کتاب میں داخل ہیں، اس کی جو اصل ہے، اصل یعنی جس بنیاد پر یہ مسئلہ اخذ کیا گیا ہے، یہ بات لی گئی ہے کہ المجوس اہل کتاب میں سے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ کے الجامع الصحیح میں ایک حدیث مبارکہ ہے، صحیح بخاری کی ایک کتاب ہے، کتاب الجزیتی والموادعہ، یعنی کتاب الجہادی والسیر ہے نا صحیح بخاری میں، اس کے بعد کتاب فرض الخمس ہے، پھر اس کے بعد یہ کتاب ہے کتاب الجزیتی والموادعہ. یہ جو کتاب ہے اس کی پہلی حدیث اور اس پر جو باب قائم کیا امام بخاری رحمہ اللہ نے کہ باب الجزیتی والموادعاتی مع اہل الذمت والحرب یا مع اہل الحرب، جو ذمی لوگ ہیں، اہل الذمہ جو ذمی لوگ ہیں، جو مسلمانوں کی زیر نگرانی رہتے ہیں اسلامی مملکت میں، وہ اپنے دین پر قائم رہ سکتے ہیں، اپنے عقیدے پر قائم رہ سکتے ہیں، انہیں جو ہے سالانہ ٹیکس دینا پڑے گا. اب سالانہ ٹیکس وہ کتنا ہوگا، کیا ہوگا،
وہ ایک مستقل ایک مبحث ہے، وہ میرے موضوع سے خارج ہے. برائے نام، برائے نام، یعنی آدمی کے پاس کوئی اس کی حیثیت ہی نہیں رہے گی جو دیتا ہے سالانہ، کوئی حیثیت نہیں. گویا کہ ہم سمجھ لیجیے کہ ہندوستانی سطح پر اگر دیکھنا چاہیں تو بس ایک 20 روپیہ کچھ دینا پڑے گا سالانہ، اور وہ بھی جو دے سکتا ہے. خیر، وہ میرے موضوع میں داخل نہیں ہے، کیونکہ یہ میں نے اس کی اس لیے وضاحت کر دی ہے ایک نقطے میں کہ بھائی جزیہ دینا پڑے گا تو کتنا دینا پڑے گا، آدمی کنگھال ہو جائے گا کیا، یہ بات آ جائے گی. سالانہ 20 روپے دے گا اور اسلامی مملکت اس کی مکمل حفاظت کرے گی، اس کی عزت آبرو کی، اس کے نفس کی، اس کے مال کی، وغیرہ وغیرہ، اور وہ اپنے دین پر قائم رہ سکتا ہے. تو المجوس کا بھی یہی معاملہ ہے. جو یہ حدیث مبارکہ ہے، یہ جو باب قائم کیا امام بخاری رحمہ اللہ نے، اس سے متعلق امام بخاری رحمہ اللہ ایک حدیث مبارکہ لائے ہیں، اور وہ حدیث صرف صحیح بخاری میں ہے، جس کو اصطلاحی زبان میں کہتے ہیں کہ من افراد البخاری، یعنی صحیح بخاری ہی میں وہ حدیث ہے. کیا صحیح بخاری کے علاوہ دیگر حدیث کی کتابوں میں نہیں ہے کیا؟ وہ مانا نہیں. بات جب صحیح بخاری صحیح مسلم کی آتی ہے تو تب کہا جاتا ہے کہ من افراد البخاری یا من افراد مسلم. ہو سکتا ہے وہ حدیث سنن ابی داؤد میں ہو، سنن ترمذی میں ہو، حدیث کی دیگر کتابوں میں ہو، کتب سطہ میں، دیگر کتابوں میں، لیکن جب بات صحیحین کی آتی ہے تو تب کہا جاتا ہے کہ من افراد البخاری. جیسے کہتے ہیں کہ متفق علیہ، ویسے ہی کہا جاتا ہے کہ من افراد البخاری. تو یہ حدیث صرف صحیح بخاری میں ہے، صحیح مسلم میں نہیں ہے، یہ معنی مفہوم ہے اس کا. ایک بات ہو گئی. اب وہ حدیث کیا ہے؟ اس حدیث کو سنانے سے پہلے میں آپ کو تمہیدی طور پر ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو طالب علم حدیث کا علم حاصل کرتے ہیں، ایک عمومی طور پر نہیں، جو شرعی علم کا طالب علم ہوتا ہے، وہ حدیث اور جو فقہ الحدیث اور مصطلح الحدیث، اصول الحدیث، اور کیا کہ اصول الفقہ، قواعد فقہیہ، اور جو ہے اصول التفسیر، علوم القرآن سے جڑی سبھی چیزیں، اور جو ہے پھر فقہ سے جڑی ساری چیزیں، وہ پڑھتا ہی ہے وہ طالب علم. عربی زبان اس کا جو اس کی جو وسعت ہے، وہ سب طالب علم، سب طلبہ پڑھتے ہیں جو شرعی علم حاصل کرتے ہیں. لیکن جب بات تخصص کی آتی ہے تو پھر جو ہے مطلب اس کا رخ الگ الگ ہو جاتا ہے. تو جو علم الحدیث جس کا خصوصی موضوع ہو، وہ اس حدیث کو سامنے رکھے جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں. سب باتیں تو میں نہیں بتا سکتا ہوں، لیکن ابن حجر رحمہ اللہ کے الفتح الباری کی طرف ضرور مراجعہ کریں، آپ کو مطلب متعدد فوائد ملیں گی. یہ جو حدیث مبارکہ ہے، کچھ ایسی احادیث ہوتی ہیں جن میں مطلب گفتگو کے مطلب متعدد پہلو ہوتے ہیں. اب دیکھیں، یہ جو حدیث امام بخاری رحمہ اللہ اس باب کے تحت لائے ہیں، جو کتاب الجزیہ والموادع کی پہلی حدیث ہے، اس کی اگر آپ سند دیکھیں گے اس حدیث کی، تو اس میں لطائف الگ ہیں. اس حدیث میں جو رجال کے جو نام ذکر کیے گئے ہیں، پھر ان کو جاننا وہ خود ایک الگ موضوع ہے. پھر اس میں یعنی تاریخی حوالے سے بھی بہت ساری باتیں ہیں، اور جغرافیہ اعتبار سے بھی بہت ساری باتیں ہیں. اس میں اصول الفقہ سے جڑی کئی چیزیں ہیں، اور اصول حدیث سے متعلق بھی بہت ساری باتیں ہیں. بلکہ علم الحدیث کا ایک یعنی کئی جہت سے گفتگو کی گئی اس حدیث کے اندر، اگر آپ اس کو اچھے سے پڑھنا چاہیں تو. تدبیق کے لیے بتا رہا ہوں میں آپ کو، اس میں سے ایک ایک جز لے آپ اور اس کی تدبیق کے طور پر اس کو پڑھیں، تدبیق کریں اس کی. تو ایسے بالکل جامع ہے یہ حدیث مبارکہ متعدد علوم کی. تو میں انشاءاللہ ہمارے موضوع سے متعلق اس میں جو بات ہے، بالکل ایک چھوٹا سا جز ہے، لیکن اس میں اتنی ساری باتیں ہیں، ان باتوں کو ہم حذف کر کے اس اصل چیز کی طرف جائیں تو بھی نہیں جا سکتے ہیں. ساری چیزیں لیں ہم تبھی جا کر کے اس تک پہنچ بھی سکتے ہیں. یہ میں تمہیدی طور پر باتیں اس لیے رکھا ہوں تاکہ جب یہ مسئلے کو سمجھاؤں تو پھر آپ کو بات سمجھنے میں آسانی ہو. سب سے پہلے یہ حدیث مبارکہ امام بخاری رحمہ اللہ جس سند سے لائے ہیں، آپ اس کو سامنے رکھیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جو حدیث کے جو طلبہ ہیں وہ اس حدیث کو سامنے رکھیں، تب جا کر کے سمجھنے میں آسانی ہوگی. ورنہ میں کہتے جاؤں گا، صرف ایسے ہی سنتے جائیں گے تو بات سمجھ میں نہیں آئے گی، مرتب نہیں لگیں گی باتیں. حدیث سامنے رکھیں گے پھر جا کر کے باتیں مرتب نظر آئیں گی انشاءاللہ. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث مبارکہ کو جس سند سے لائے ہیں وہ قابل غور ہے. امام بخاری رحمہ اللہ کے جو استاذ ہیں، معروف اساتذہ میں سے امام بخاری رحمہ اللہ کے، بلکہ امام بخاری رحمہ اللہ کافی تأثر لیا ان سے علل الحدیث کے متعلق، وہ ہیں علی ابن عبداللہ ابن جعفر، یعنی علی ابن المدینی رحمہ اللہ، معروف علی مدین. 231 جو 234 ہجری سن وفات ہے، سن وفات کی بات کر رہا ہوں. ان کی جو سن ولادت ہے وہ جاننا بہت ضروری اس حدیث کو جاننے کے لیے، یعنی اس سند کو جاننے کے لیے. ان کا جو سن ولادت ہے 160/1 ہجری، ان کا سن ولادت. اس حدیث سے مبارکہ میں علی بن المدینی رحمہ اللہ جن سے روایت کرتے ہیں اس سند میں، وہ ہیں سفیان. سند میں صرف اتنا ہی نام ہے کہ سفیان، مبہم ہے وہ سفیان ابن عیینہ ہیں کہ سفیان ابن سعید الثوری ہیں، اس کی وضاحت نہیں ہے،
اس کا بیان نہیں ہے. تو وہ ہیں سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ, علماء مکہ میں سے. اس لیے کہ سفیان ابن سعید الثوری کا انتقال ہوا ہی ہے 160 پر 1 ہجری کو, اور ان کی ولادت ہوئی ہے 160 پر 1 ہجری کو. کیسے ان سے وہ روایت کر سکتے ہیں؟ تو وہ سفیان سے مراد سفیان ابن عیینہ ہی ہیں. سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ کا جو سن ولادت ہے 107 ہجری, اور سن وفات 109 پر 8 ہجری, معمر عالم دین. تو یہاں سفیان ابن عیینہ ہی مراد ہیں وہ جو علماء مکہ سے ہیں. سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ جن سے روایت کرتے ہیں اس سند میں وہ ہیں عمر, عمر سے مراد عمر ابن دینار, جو ابن حجر رحمہ اللہ کے پاس جو طبقات ہیں نا اہل علم کے کتب سطح کے, ان میں سے 14 طبقہ ہے, یعنی التی تلی الوسطی من التابعین, اوسط تابعین کے بعد کا طبقہ. 126 ہجری سن وفات ہے ان کا, عمر ابن دینار کا. سفیان ابن عیینہ رحمہ اللہ عمر ابن دینار رحمہ اللہ کے تلامذہ میں سے, تلامذہ میں ایک خاص مقام رکھتے ہیں, اثبت الناس فی عمر ابن دینار. عمر ابن دینار کے جتنے بھی طلبہ ہیں نا, ان طلبہ میں عمر جو سفیان ابن عیینہ کو خاص مقام, ان میں سب سے مطلب بڑا مقام ہے ان کو ثقاحت کے اعتبار سے سفیان ابن عیینہ کو. یہاں تک ایک بات ہو گئی جو حدیث کی سند ہے. اب اس کے بعد کی جو بات ہے وہ اور زیادہ گہری بات ہے, جسے دھیان سے سمجھنے کی ضرورت ہے. عمر ابن دینار تک ہم نے بات سمجھ لی, علی بن المدینی, سفیان ابن عیینہ اور عمر ابن دینار. عمر ابن دینار بھی علماء مکہ میں سے ہیں. عمر ابن دینار کہتے ہیں کہ مسجد حرم میں, مسجد حرام حرم مکی, مسجد حرام میں کعبۃ اللہ کے قریب جو صفا کے کعبۃ اللہ اور صفا پہاڑی کی کا جو حصہ ہے اس طرف کا کعبۃ اللہ کا وہ حصہ بتا رہا ہوں میں آپ کو, جہاں حجر اسود رکھا ہوا ہے. تو حجر اسود سے لے کر کے صفا پہاڑی کے درمیان میں جو ہے, صفا پہاڑی کے قریب میں زمزم کا کنواں ہے. تو وہ اس زمانے کی بات کر رہے ہیں. زمزم کے کنویں کے پاس جو سیڑھیاں تھیں, ان سیڑھیوں کے پاس عمر بن دینار کہتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوا تھا. اور کس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا؟ کہتے ہیں کہ کن تو جالسن مع جابر بن زید و عمر بن اوس. گویا کہ دو بڑے بڑے عالم دین ہیں وہ وقت کے. ایک جابر بن زید ہیں, جابر بن زید ابو الشعثاء کنیت ہے ان کے, ابو الشعثاء کتب سطح کی روات میں سے ہیں. اور ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کو کہا کہ ثقۃ فقیہ, وہ اپنے وقت کے بہت بڑے فقیہ بھی, اور کس درجے کے فقیہ ہیں وہ بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جابر بن زید رحمہ اللہ علماء بصرہ میں سے ہیں, لیکن جس سال کا یہ واقعہ ہے وہ حرم میں تھے اس وقت. تو عمر بن دینار کہتے ہیں کہ ہم اس جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے, اور میں کس کی صحبت میں تھا؟ جابر بن زید کی. جابر بن زید کون؟ وہ میں آپ کو بتا دیا کہ کس درجے کے عالم دین ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے ایک بصرہ کے ایک عالم آئے تھے, آ کر کے عبداللہ بن عباس سے کسی مسئلے سے دریافت کیا, کسی مسئلے سے متعلق. تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے جب اس بات کو معلوم کر لیا کہ بصرہ سے آئے ہیں, تو کہا کہ تسألونی وفیکم جابر بن زید, مجھ سے دین سے متعلق پوچھتے ہو اور تمہارے درمیان جابر بن زید ابو الشعثاء ہیں. اس سے اندازہ لگا لیجیے آپ. ایک بات, ایک اور صاحب بھی وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے, اور یہ تو اوسط تابعین میں سے ہیں, جابر بن زید, 9 پر 3 ہجری سن وفات ہے ان کا. دوسرے جو صاحب تھے اوس ابن ابی اوس, اوس ابن ابی اوس, ان کے جو والد ہیں, ان کے والد کا نام تھا حذیفہ, لیکن ان کے والد کنیت سے مشہور تھے ابو اوس, وہ صحابی ہیں. لیکن یہ جو اوس ہیں یہ کبار تابعین میں سے ہیں, ان کی بھی کتب سطح میں مطلب ان کی روایات ہیں ان کی. اور یہ جو تھے طائف کے تھے. کون؟ اوس. طائف کے تھے. یہ طائف سے آ کر کے حرم میں داخل ہیں. وہ بصرہ سے آئے ہیں جابر بن زید, اور عمر بن دینار یہ مکہ کے ہیں. یہ جو اوس ابن ابی اوس ہیں, جن کے والد کا نام تھا حذیفہ, جو کنیت سے مشہور ہیں ابو اوس, وہ صحابی ہیں. یہ صحابی کے فرزند ہیں اوس, اور کبار تابعین میں سے ہیں. کتب سطح کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں. ان کا مقام و مرتبہ بھی آپ معلوم کر لیجئے کہ ان کے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں ان کے ترجمہ حیات میں لکھا ہوا ہے کہ ایک صاحب جو طائف سے آئے تھے اور آ کر کے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کسی مسئلے سے متعلق سوال کیا, تو آپ نے وہی بات کہی کہ تسألونی وفیکم عمر بن اوس, مجھ سے پوچھتے ہو تمہارے درمیان تو عمر بن اوس ہیں. میں نے جو ابھی جامعہ میں جو لاک ڈاؤن ہوا نا, کب ہوا یہ؟ مارچ میں ہوا غالباً نا, مارچ میں. تو ہر چار شو میں ہماری جو کلاس ہوتی تھی, ایک درس ہوتا تھا. تو آخری جو درس تھا وہ تھا کہ مقامی اہل علم سے پڑھنے کی اہمیت, محدثین کا ایک منہج ہے وہ. تو اس میں بھی میں ان کا ذکر کیا ہوں, عمر بن اوس کا, بس اس کی طرف اشارہ کرنا مقصود تھا. تو یہاں تک ایک بات ہو گئی. تو مقصود کیا ہوا میری اس گفتگو کا؟ کہ عمر بن دینار علماء مکہ میں سے ہیں, معروف عالم دین, امام ثقۃ ثبت. عمر بن دینار
زمزم کی کنویں کے پاس جو سیڑھیاں ہیں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور کس کی صحبت میں ہیں؟ ایک جابر ابن زید ابو الشعثا جو بصرہ کے ہیں، اور ایک اوس ابن ابی اوس الثقفی کبار تابعین میں سے ہیں، دونوں بڑے بڑے عالم دین. ان کا بھی انتقال تقریباً 90 ہجری کے آس پاس ہوا ہے. یہ تینوں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. ایک مرحلہ یہاں تک ہوگا گفتگو کا، دو مرحلے ہو گئے. اب تیسری بات سنیے آپ کہ تینوں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک صاحب ہیں جن کا نام تھا بجالہ، بجالہ بن عبدہ التمیمی. بجالہ بن عبدہ التمیمی یہ جو صاحب ہیں یہ کبار تابعین میں سے ہیں، بجالہ بن عبدہ، اور یہ رہتے تھے بصرہ میں. یہ بصرہ میں آئے، بصرہ سے آئے تھے مکہ کو ایک قافلے کے ساتھ. وہ قافلہ کون سا تھا؟ حجاج کا قافلہ تھا، حج کرنے کی غرض سے آئے تھے. کس سال؟ 70 ہجری کو. وہ بھی اسی حدیث میں ہے. میں کوئی بات حدیث سے خارج نہیں کر رہا ہوں، بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس حدیث میں گفتگو کے کتنے پہلو ہیں. دیکھیے تو وہ جو صاحب ہیں بجالہ، جن کا نام تھا نا بجالہ بن عبدہ، بجالہ بن عبدہ التمیمی، جن کی صرف صحیح بخاری میں روایت ہے اگر صحیح ہیں ان کی بات کریں تو، ورنہ سنن ابی داؤد ترمذی میں بھی روایت ہے ان کی. صحیح ہیں ان کی اگر بات کرتے ہیں تو صرف صحیح بخاری میں روایت ہے ان کی. اسی وجہ سے اس حدیث کو کہا جاتا ہے من افراد البخاری، صحیح مسلم ان کی روایت نہیں ہے. بجالہ نام کے جو صاحب ہیں، بجالہ نے بجالہ، بجالہ بن عبدہ، یہ کبار تابعین میں سے ہیں. اور یہ کہاں رہتے تھے؟ بصرہ میں رہتے تھے. اور یہ بصرہ سے حج کرنے کی غرض سے آئے تھے ایک قافلے کے ساتھ، وہ بھی ذکر اسی حدیث میں ہے. وہ قافلہ کون سا تھا؟ وہ قافلہ تھا مصعب بن زبیر کی سرکردگی میں ایک قافلہ آیا تھا. مصعب بن زبیر کون ہیں؟ زبیر ابن عوام جو صحابی ہیں معروف عشر مبشرہ میں سے، ان کے فرزند ہیں یہ مصعب، مصعب بن زبیر. ان کا سن ولادت لگ بھگ جو ہے یعنی 32-33 ہجری ہے لگ بھگ. زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا 30/6 ہجری کو، تو گویا کہ ان کے انتقال سے چند سال پہلے آپ کی ولادت ہوئی ہے، 3-4 سال پہلے مصعب بن زبیر کی. اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے چھوٹے بھائی ہیں، چھوٹے کا کافی چھوٹے ہیں عمر کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ سے متعلق جنہوں نے پڑھا ہوگا ان کو معلوم ہوگا کہ سیاسی نقطۂ نظر سے آپ نے بھی خلافت کا اعلان کیا تھا، اور آپ نے اپنے اس بھائی کو مصعب بن زبیر کو بصرہ اور کوفہ وہاں کا گورنر بھی بنا کر کے بھیجا تھا. تو وہاں پر وہ گورنری بھی کرتے تھے. تو وہ آئے تھے حج کرنے کی غرض سے ایک قافلہ لے کر، اس میں سے بجالہ بھی آئے تھے، بجالہ نام کے صحابی. تو یہ کس سال کا قصہ ہے؟ اس کا ذکر بھی اسی حدیث میں ہے، 70 ہجری کو. تو گویا کہ 70 ہجری کا یہ واقعہ ہے، اس لیے کہ 71 ہجری کو، 71 ہجری کو عبد الملک ابن مروان نے مصعب بن زبیر کو قتل کر دیا تھا. تقریباً لگ بھگ 30 پر 9 سال کے آس پاس میں ان کا انتقال ہوا، چھوٹی عمر میں، ابھی 40 سال بھی عمر نہیں ہوئی تھی ان کی، قتل کر دیا گیا ان کو، مصعب بن زبیر کو. حافظ ابن حبان رحمہ اللہ کی جو مشاہیر الامصار کتاب ہے اس میں دو سطروں میں ان کا ترجمہ حیات لکھا ہوا ہے، اور اس میں اس بات کی وضاحت کر دی گئی ہے کہ جو ہے 71 ہجری کو ان کو قتل کیا گیا، مروان عبد الملک ابن مروان نے ان کو قتل کیا، اور 71 ہجری کو ان کو جو ہے قتل کیا گیا، اس وقت ان کی عمر جو ہے 30/9 سال تھی، ایسا لکھا ہوا ہے اس میں. اس اعتبار سے ان کا سن ولادت معلوم کیا جا سکتا ہے. بہرحال مصعب بن زبیر سے متعلق یہ بات تھی کہ اس قافلے میں یہ صاحب بھی آئے تھے بجالہ بصرہ سے. یہ ایک اور پہلو ہو گیا گفتگو کا، تین پہلو ہو گئے. ایک چوتھا پہلو جو اس گفتگو کا ہے وہ یہ کہ بجالہ بن عبدہ التمیمی یہ کبار تابعین میں سے ہیں، اور صحیح بخاری کی اگر بات کرتے ہیں تو صرف اس ایک جگہ ہی ان کا ذکر ہے، صحیح بخاری میں کسی اور جگہ ان کا ذکر نہیں ہے بجالہ نام کے صاحب کا. یہ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا ہے فتح الباری میں. اب ایک اور مرحلے کو میں آپ کو بتاتا ہوں اس حدیث سے متعلق، وہ یہ کہ یہ بجالہ کون ہے، اس کا بھی تعارف اسی میں کر دیا گیا ہے کہ بجالہ خود کہتے ہیں کہ کنت کاتبا لجز ابن معاویہ، کہ جز ابن معاویہ ایک صحابی ہیں. کیا وہ صحابی ہیں یا کبار تابعین میں سے ہیں، اس کا ذکر انشاءاللہ میں آگے کروں گا آپ کو. تو جز ابن معاویہ یہ کوفہ میں گورنر تھے، کوفہ اور بصرہ کے گورنر تھے، جو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت ہی سے وہ گورنر تھے وہاں کے. ان کا انتقال کب ہوا اس کا میں کافی تلاش کیا، مجھے تاریخی کتابوں میں اس کا ذکر مجھے نہیں ملا ہے، لیکن میں وہاں تک نہیں پایا ہوں، نہیں پہنچ پایا ہوں. بہرحال جز ابن معاویہ جو ہے نا، ان کے کاتب تھے یہ، کون؟ بجالہ. یعنی جز ابن معاویہ ایک صحابی ہیں،
उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में उनको वहाँ का गवर्नर बनाया था, बसरा और बसरा के आसपास के इलाकों का, और जो भी मामला खतो किताबत की मुरासलत के होते थे वो इन्हीं के ज़िम्मे थे, बजाला के, उन्हीं के ज़रिए से सब कुछ लिखवाते थे। कभी कभी ख़त आता तो इनको बोलते कि भाई पढ़ करके सुनाओ, चलो अब इनका जवाब दे दो आप लिख करके। तो बजाला नाम के जो साहेब हैं, साहेब इल्म हैं, ये वो जो सहाबी हैं जो गवर्नर थे बसरा और कूफा के, उनके ये कातिब थे। यहाँ तक बात वाजे हो गई। अब देखिए असल किस्सा जो हमारे मौजू में अब हम दाखिल हो रहे हैं वो ये कि बजाला जो उस मजलिस में जाबिर इब्न ज़ैद, अबू शाथा और आमर इब्न दीनार और औस बिन अबी औस, ये जो चारों तीनों बैठे हुए थे ना, बजाला चौथे थे, वो भी आकर के उस मजलिस में बैठे। मुमकिन है बहुत सारी इल्मी बातें हुई होंगी, मुतअद्दिद पहलुओं पर गुफ्तगू हुई होगी, उनमें से एक बात ये भी आई होगी कि भी मजूस से मुतालिक क्या नुक्ते नज़र है, क्योंकि इस्लाम के फैलाव का दौर था वो, ऐसे में मजूस इस्लामी ममलकत में रहेंगे तो क्या जिज़िया देकर के रहेंगे, या आम मुशरिकीन का मामला है इनका, या अहले किताब में दाखिल हैं, क्या मामला क्या है इनका, वो भी मामला आया होगा गुफ्तगू में वहाँ पर। तो बजाला ने कहा कि देखो मैं तो उनका ये हूँ, कातिब हूँ उनका, जज़ इब्न मुआविया का। तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु का ख़त आया था, एक रिसाला आया था, किसके नाम, जज़ इब्न मुआविया के नाम, जो वहाँ के गवर्नर थे, और उस ख़त को मुझे पढ़ करके सुनाने के लिए कहा गया, मैं उनका कातिब था। उस ख़त में क्या लिखा हुआ था, कहा कि उस ख़त में उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की ये बात लिखी हुई थी, कहा कि उसमें दो बातें हैं, उसमें जो उस हदीस में मज़कूर हैं, उस ख़त में कितनी बातें थीं वो तो और भी ज़्यादा हैं, उसमें और भी बातें थी, उसमें दो बातों का जिक्र इस हदीस के अंदर है। एक बात यह है कि फर्रिकु बैना कुल्ली ज़ी महरमी मिनल मजूस, कि मजूस में जो भी ऐसी शादियां हुई हैं जिसमें बाप बेटी से शादी कर लिया है, बाप अपनी बहन से शादी कर लिया है, बाप किसी दो बहनों से शादी कर लिया है, जो भी गलत जो रिश्ते हैं शरई नुक्ते नज़र से हराम जो रिश्ते हैं, जिनकी इजाज़त इस्लाम में नहीं है, यानी तबान नहीं है, असलन की बात नहीं, किसी औरत से शादी कर सकते हैं लेकिन एक उसकी बहन को साथ में नहीं रख सकते ना, तो उसकी बहन असलन तो हराम नहीं है लेकिन तबान हराम है इस एतबार से। तो इस तरह के जो भी ऐसे रिश्ते हैं, कहा कि उनमें अलग अलग कर दो उनको। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु का ये जो फरमान था, ये फरमान इस वजह से था, जैसे कि इब्न हजर रहमतुल्लाह ने सुनन सईद बिन मंसूर वगैरह के हवाले से लिखा है, वो ये है कि उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने इनको अहले किताब में दाखिल किया, इनको किनको, मजूस को। तो अहले किताब से मुतालिक उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु उनसे तो जिज़िया लेते थे ना, जब उनसे जिज़िया लेते थे तो इसका ये मतलब नहीं था कि वो अपने दीन से मुतालिक इजहार भी करते, अपने दीन का प्रचार भी करते, जैसे सलीब लटका के कोई लेकर जाता हो कोई नसरानी, तो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने रोक लगाई उस पर, आप अपने दीन पर कायम रह सकते हैं, उसका इजहार नहीं कर सकते आप इस्लामी ममलकत में। तो चूंकि ये मजूस की जो शादियां थीं, इस तरह का जो उनका अहद होता था, अहद निकाह होता था, तो उसका वो इजहार भी करते थे कि जो भाई फलां साहब की फलां उसके अपनी बेटी से शादी हो रही है, उसका इजहार भी हो रहा है, और उसकी मतलब गोया कि जो उसका इफ्शा हो रहा है उसका। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस पर रोक लगाई कि तुम्हारा ये जो अकादी मसाला है, तुम्हारा जो ये तुम्हारे जो मामलात हैं तुम्हारे घर के अंदर, जब तुम उसका इजहार कर रहे हो तो उस पर रोक लगाई उमर बिन खत्ताब ने रज़ी अल्लाह अन्हु, ताकि तुम अहले किताब में दाखिल हैं तो अहले किताब के साथ जो हमारा मामला है, हम आपका वो मामला हम आपके साथ भी रवा रख रहे हैं, कि आप उसका इजहार ना करें अपने दीन का, अपने मामलात का। ये बात थी। तो एक तो ये चीज़ थी। दूसरी चीज़ जो हमारे मौजू में बराह रास्त दाखिल है वो ये कि ये जो बजाला नाम के जो साहेब हैं, जो कातिब थे जज़ इब्न मुआविया के, वो कहते हैं कि उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से मुतालिक कि लम यकुन उमरु अख़ज़ा अल जिज़्यत अनिल मजूस, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु अपने पूरे दौरे खिलाफत में वो मजूसियों से जिज़िया नहीं लेते थे। और ये जो ख़त उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु का जो पहुँचा ना इराक़ में, वो कब पहुँचा है, क़ब्ल मौतिही बिसनतिन, इसकी भी वजाहत है हदीस में, अपनी वफात से एक साल पहले, तो गोया के तकरीबन 22 हिजरी को ये ख़त पहुँचा था उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु का, जज़ इब्न मुआविया के नाम, जो उनके कातिब ने पढ़ करके सुनाए उनको, वो उनके कातिब कौन है, बजाला बिन आब्दा। तो बजाला बिन आब्दा ने कहा कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु लम यकुन उमरु अख़ज़ अल जिज़्यत अनिल मजूस, मजूस से वो उस वक्त तक उन्होंने जिज़िया नहीं लिया, हत्ता शहीद अब्दुर्रहमान बिन औफ अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अख़ज़हा अन मजूस हजर, आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने मजूसियों से जिज़िया लिया है, इसके शाहिद कौन है,
اس کے گواہ کون ہیں یا اس واقعے کے حاکی کون ہیں؟ وہ ہیں عبد الرحمن بن عوف۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے عمر بن خطاب سے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجوسیوں کو، یعنی مجوسیوں سے جزیہ لیتے تھے اہل کتاب کی طرح، تو آپ بھی جزیہ لیجیے۔ جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو یہ بات پہنچی، تب جا کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مجوسیوں سے جزیہ لیا کرتے تھے، اس سے پہلے نہیں لیتے تھے، اور یہ اپنی زندگی کے آخری دنوں تک جزیہ نہیں لیا ان سے، اس کے بعد لیا جزیہ عمر بن خطاب نے رضی اللہ عنہ۔ یہاں تک تفصیل ہے اس واقعے کی جو ہمارے موضوع میں داخل ہے۔ اتنی باتیں ہو گئیں۔ یہ جو حدیث مبارکہ ہے، اصل ہے اس موضوع کی کہ مجوس اہل کتاب میں داخل ہیں اس اعتبار سے کہ ان سے جزیہ لیا جائے گا۔ صرف جزیہ لینے کے حد تک وہ اہل کتاب میں داخل ہیں، دیگر امور میں بھی وہ اہل کتاب میں داخل ہیں کیا؟ نہیں، دیگر امور میں اہل کتاب کا معاملہ ان کے ساتھ نہیں کیا جائے گا۔ وہ دیگر امور کیا ہیں وہ آنے والی نشست میں رکھوں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ۔ البتہ تین باتیں اس حدیث کو سامنے رکھ کر کے میں آپ کو بتاؤں گا، تاکہ ایک حدیث کے طالب علم کو ایک فائدہ ہو جائے اس حدیث سے متعلق۔ سب سے پہلی بات وہ یہ ہے کہ ایک حدیث کا عام طالب علم بھی، ابتدائی طالب علم بھی، بلکہ ایک شرعی علم حاصل کرنے والا طالب علم بھی اس بات سے اچھی طرح واقف ہے۔ ہمارے پاس اصول حدیث کہاں سے پڑھائے جاتے ہیں؟ رابع میں۔ رابع کا ایک طالب علم ہمارے پاس، گویا کہ رابع سے مراد جامع محمدیہ کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، تقریباً آپ درسی نظام میں جہاں بھی داخل ہیں فی الحال ہندو پاک میں، آپ غور کر سکتے ہیں کہ جو ہے ایک وہ طالب علم جو بالکل پہل کی ہے، ابھی پہلی مرتبہ اصول حدیث پڑھ رہا ہے، اس کو بھی یہ بات معلوم ہے کہ حدیث صحیح کے جو شروط ہیں وہ پانچ شروط ہیں، اس میں سے جو اساسی اور بنیادی جو شرط ہے، سبھی شروط اساسی ہی ہیں، اس میں جس شرط کو اولیت حاصل ہے، جس میں زیادہ گفتگو ہوتی ہے، اور وہ ہے جو ہے مطلب اتصال، اتصال ہونا شرط ہے۔ اب یہ جو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے مروی جو حدیث ہے، یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جزیہ لیا کرتے تھے کن سے؟ مجوس حجر۔ حجر یہ جو علاقے کا نام ہے، یعنی آج کا جو حصہ ہے نا، جو کویت کا جو علاقہ ہے، کویت آپ دیکھیں وہاں سے لے کر کے جو جو جو, جو, جو علاقہ ہے نا پورا، کہاں تک؟ عمان تک، ابو ظہبی ہے، شارجہ ہے، دبئی، یہ جو پورے علاقے ہیں نا، جو پوری پٹی ہے نا، یہ جس کو کیا کہا جاتا ہے آج کے دور میں، یعنی المملکۃ العربیہ شرقیہ کہا جاتا ہے، کسی دور میں کچھ پہلے جو ہے اسے الاحساء کہا جاتا تھا، عہد نبوی میں اور اس سے پہلے اور پھر بہت بعد کے دور تک بھی وہ پورا علاقہ بحرین کہلاتا تھا۔ آج کا بحرین یہ جو چھوٹا سا ملک ہے، یہ پورا علاقہ بحرین کہلاتا تھا۔ اس وہاں پر مجوسی رہا کرتے تھے، تو وہ جو مجوس تھے ان سے اللہ کے رسول علیہ السلام نے جزیہ لیا ہے، حجر وہیں آتا ہے علاقہ وہ۔ اچھا، بہرحال یہ جو حدیث مبارکہ ہے اس میں اتصال کہاں سے ہوا؟ اس لیے کہ امام بخاری رحمہ اللہ اپنے استاذ علی بن المدینی سے روایت کرتے ہیں، اور وہ اپنے استاذ سفیان ابن عیینہ سے، وہ اپنے استاذ کس سے؟ عمرو بن دینار سے، اور عمرو بن دینار کن سے روایت کرتے ہیں اس میں اس کی وضاحت نہیں ہے۔ اس لیے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس میں کیا ہے کہ جابر ابن زید اور اوس بن ابی اوس دو صاحب علم، عمرو ابن اوس، میں بار بار اوس نام لے رہا تھا نا، عمرو ابن اوس، عفواً، چلو اللہ کے فضل و کرم سے وضاحت ہو گئی الحمدللہ، وہ اوس بن ابی اوس نہیں ہے، عمرو ابن اوس، ان کے جو دادا ہیں وہ ابو اوس ہیں، دادا ابو اوس، عمرو ابن اوس ہیں۔ اچھا، بہرحال تو عمرو ابن دینار، جابر ابن زید اور عمرو ابن اوس، یہ تینوں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ جو عمرو ابن دینار ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں معلوم؟ وہ کہتے ہیں کہ بجالہ نام کے جو صاحب ہیں وہ آئے اور کہا کہ فحدثہما، یعنی یہ جو بجالہ ہیں جو بصرہ سے آئے تھے، انہوں نے وہ جو ساری جو باتیں ہیں اور وہ حدیث ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جزیہ لیا کس سے؟ مجوس حجر سے، حجر کے مجوس سے۔ تو بجالہ نے اس حدیث کو سنایا، کس کو سنایا؟ جابر ابن زید کو اور عمرو ابن اوس کو، فحدثہما۔ تو پھر اتصال کہاں ہوا اس میں؟ عمرو ابن اوس کو تو نہیں سنایا نا، عمرو ابن دینار کو جو سفیان ابن عیینہ کے استاذ ہیں۔ یہ ایک مسئلہ ہے کہ حدیث میں اتصال کہاں سے ہے۔ اس سلسلے میں ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ جو التحمل، جسے ہم کہتے ہیں نا کہ اصطلاحی زبان میں اصول حدیث میں التحمل یا طرق التحمل، علم لینے کے جو طریقے ہیں، اہل علم علم لینے کے جو طریقے ہیں وہ آٹھ طریقے بیان کرتے ہیں، جن حضرات نے بھی مصطلح الحدیث پر کتاب لکھی، چاہے وہ ابن الصلاح ہو یا ابن الصلاح کی کتاب کو رکھ کر کے متعدد اہل علم جو لکھے ہیں، اور ابن الصلاح سے پہلے قاضی عیاض کی بھی علماء کو لے لیجیے آپ،
बहुत इख्तसार से और बहुत अच्छे ढंग से लिखा है उसमें, ताकि तालिबान आसानी से पढ़ सकता है। अल इल्मा की मैं का हवाला दे रहा हूँ कि तुरुक तहम्मुल, इल्म लेने के, तालिबे इल्म जो उस्ताद से इल्म लेता है उसके 8 तरीके बताए गए हैं। लेकिन जिस तरीके से अस्समा कहते हैं, अल अर्ज कहते हैं, अल मुकातबा है, फिर अल किताबा या जो अल मुनावला है, अल इजाजा है, अल विजादा है, अल इलाम वगैरह, तो उनमें जो 8 तरीके हैं, आप देखिए इसमें वो कौन सा तरीका है। इब्न हजर रहमतुल्लाह कहते हैं कि ये जो अम्र इब्न दीनार हैं, अगर इतना भी कह देते कि बजाला ने इस बात को हमें सुनाए हैं तो बात हो जाती, लेकिन उन्होंने इल्मी अमानत को मलहूज रखा कि जाबिर इब्न ज़ैद और अम्र इब्न अबी औस, इन दोनों का कोई ताल्लुक ही नहीं है हदीस की इस सनद से, हदीस के बयान करने में, बस उनका नाम इसलिए लिया इन्होंने ये बताने के लिए कि बजाला ने उन दोनों को सुनाया था वो वाकया, उन दोनों को वो हदीस सुनाई, मैं चूंकि वहाँ हाजिर था तो मैंने भी सुन लिया उस हदीस को, लेकिन उन्होंने मुझे बराह रास्त नहीं सुनाया। ऐसा होता है ना कि मजलिस में किसी ने मुझसे सवाल किया, मैंने बराह रास्त उनको देख करके जवाब दिया, वो जाकर के सुना सकते हैं ना किसी को, लेकिन मैंने तो उनसे तो नहीं बताया ना। तो बजाला जो हदीस वहाँ पर सुनाए, अगर अम्र इब्न दीनार जो सुफियान इब्न उयना के उस्ताद हैं उनका नाम लेकर के बता भी देते तो बात हो जाती वहाँ पर, लेकिन इल्मी अमानत का तकाजा था कि उन्होंने कहा कि फहदसहुमा, यह हदीस उन्होंने उन दोनों को सुनाई, जाबिर इब्न ज़ैद अबू शासा को और अम्र इब्न औस बिन अबी औस को, चूंकि वहाँ पर हाजिर था तो मैंने भी उस हदीस को वहाँ पर मैंने सुन लिया है। उम्र उस वक्त उनकी छोटी थी अम्र इब्न दीनार की, तो अम्र इब्न दीनार रहमतुल्लाह ने उस वक्त उनसे वो हदीस सुन ली। तो ये भी तुरुक तहम्मुल में दाखिल है, ये इब्न हजर रहमतुल्लाह ने इसकी वजाहत की है, तो गोया कि इससे इत्तिसाल साबित होता है। अलबत्ता सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे में वो तालिब इल्म कौन सा सेगा इस्तेमाल करे, क्या हदसना कह सकता है, यानी क्या वो इल्मी अमानत में दाखिल होगा कि हदसना कह सकता है, क्योंकि उन्होंने उनको सुनाई, फहदसा हुमा, ऐसा नहीं कह के फहदसनी, फहदसा हुमा, तो क्या जब ये किसी को वो हदीस सुनाना चाहें तो क्या हदसनी कह सकते हैं। इब्न हजर रहमतुल्लाह कहते हैं कि जमहूर अहले इल्म तो कहते हैं कि जो है हदसना कह सकते हैं, अलबत्ता इमाम नसाई और कुछ असहाब इल्म ने कहा कि ये हदसना नहीं कहा जा सकता इसमें। बहरहाल ये एक कज़िया था जो इत्तिसाल से मुतालिक है, तो ये हदीस मुबारका भी मुत्तसिल हैं, इसलिए कि ये बजाला से इन्होंने सुना, बराह रास्त सुना, अलबत्ता इसकी वजाहत कर दी कि बजाला ने उनसे मुखातिब थे, और बजाला उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु का जो रिसाला आया था उस रिसाले से उन्होंने हदीस ली, गोए कि किताबतन, और किताबतन इल्म लेना ये भी इल्म में दाखिल, ये भी तुरुक तहम्मुल में दाखिल है, और वो अब्दुर्रहमान बिन औफ से उन्होंने उस हदीस को लिया है, और वो अल्लाह के रसूल से, गोया कि ये इत्तिसाल है। एक चीज़ ये आपको बता दिया। इस हदीस से मुतालिक एक दूसरी बात जो इल्म हदीस से मुतालिक बात है वो ये कि जज़ इब्न मुआविया क्या सहाबी हैं। इस सिलसिले में इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह की जो अल इस्तिआब फी मारिफत अल असहाब है उसमें इनका जिक्र हुआ है, जज़ इब्न मुआविया का। अलबत्ता इतनी बात उन्होंने कही है जो इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह हैं कि ये यानी उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के आमिल थे, आमिल से मुराद गवर्नर, यानी उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु अपने दौरे खिलाफत में इनको गवर्नर बनाया था। कहाँ का? अहवाज़ का। आप तारीख़ी किताबों में अल अहवाज़ बहुत मिलेगा आपको पढ़ने को, ये यानी ये जो बसरा है ना, बसरा अगर आज की तारीख में देखना चाहे तो कैसे बताऊँ मैं आपको, कुवैत है, कुवैत से जो उसका जो मशरक़ी इलाका है वहीं पर करीब में बसरा है, इराक़ का जो बिल्कुल जनूबी हिस्सा है, और बसरा के बाद जो इराक़ का जो हिस्सा है वहाँ से जो ईरान शुरू हो जाता है। जैसे ही ईरान शुरू होता है, ईरान के बिल्कुल सरे पर यानी जो उसका जो मगरबी इलाका है वहाँ पर एक बड़ा इलाका आता है अल-अहवाज़। अल-अहवाज़ क्या है? दरअसल ये कई इलाकों का, तकरीबन 9 बड़े एक इलाके के 9 हिस्से होते हैं, और हर हिस्से को जो है मतलब हाउस कहा जाता है, उसी से वो अल-अहवाज़। बड़ी बड़ी शख्सियतें वहाँ पर रही हैं, खैर वो सब मेरे मौजू से खारिज हैं। तो अल-अहवाज़ जो इलाका है वहीं के ये गवर्नर थे, कौन? जज़ इब्न मुआविया, वहाँ के बसरा के आसपास के इलाकों के। तो इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह ने कहा कि वो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु के गवर्नर हैं लेकिन वो सहाबी नहीं हैं। कहा कि उनके बारे में बाज़ लोग कहते हैं कि क़ीला लहू सुहबा, कि वो उनके लिए सोहबत भी, कि वो अल्लाह के उसको सहाबी भी है। कहा कि ला यस्सह, वो सही नहीं है कि वो सहाबी नहीं है। लेकिन इब्न हजर रहमतुल्लाह ने अल इसाबा फी तमीज़ सहाबा, उनकी जो किताब है उसमें इस बात की वजाहत की है कि ये अल्लाह के रसूल के सहाबी हैं, ये अल्लाह के रसूल के सहाबी हैं। कैसे कहा इब्न हजर रहमतुल्लाह ने? 2-3 बातें लिखी, उनमें से एक बात ये भी लिखा इब्न हजर रहमतुल्लाह ने कि लिअन्नहुम कानू ला युअम्मिरून फी ज़ालिका ज़मान इल्ला सहाबा,
کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں، یعنی ان کے دور وغیرہ میں، اس زمانے میں جس کسی علاقے کا بھی کسی کو گورنر بنانا ہوتا تو صحابی کو ہی بناتے تھے، وہ غیر صحابی کو کبھی گورنر نہیں بنائے انہوں نے۔ تو اس نقطۂ نظر کو رکھ کر کے ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ جز ابن معاویہ صحابی ہیں، واللہ اعلم۔ یہ ایک دوسری بات تھی۔ ایک تیسری بات جو مجھے آپ کو سمجھانی ہے وہ یہ کہ جیسے مسند احمد ہے، مسند احمد میں ہوتا کیا ہے کہ مسند ابی بکر، مسند عمر، مسند عثمان، مسند علی، ایسے نا ہیں، عشر مبشرہ کی مسانید ہیں، پھر ان سے ملحق پھر جو اہل بیت کی مسانید ہیں، یعنی جو حدیث ابو ہریرہ سے مروی ہے وہ کس میں ہوگی؟ مسند ابی ہریرہ میں ہوگی۔ یہ ایک بات ہو گئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ خاص کر وہ کتابیں جیسے الاطراف پر لکھی گئی کتابیں ہیں، جیسے ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کی جو تحفۃ الاشراف ہے، ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کی جو تحفۃ الاشراف ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک صحابی ہوتے ہیں، صحابی سے پھر جو ان کے تلامذہ ہوتے ہیں ان کی بھی فہرست کے حساب سے احادیث ترتیب دی جاتی ہیں۔ بات واضح ہوگی آپ کو؟ تابعی، تابع تابعی، اس اعتبار سے۔ تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی جو مسند ہے اس میں اس حدیث کو داخل کیا گیا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول سے اس واقعے کو سننے والے کون ہیں، اس واقعے کو بیان کرنے والے کون ہیں؟ عبد الرحمن بن عوف۔ تو مسند عبد الرحمن بن عوف ہی میں یہ حدیث ہے، ابو الحجاج المزی کے الاطراف میں۔ لیکن اس میں جو چوک ہوئی ہے، کون سی چوک ہوئی ہے، کس طرح کی چوک ہوئی ہے، کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سے جو تلمیذ جو ان سے روایت کرتے ہیں اس میں ان کا نام بجالہ کا نام لکھا ہوا ہے، بکہ بجالہ بن عبد، بجالہ بن عبد ان عبد الرحمن بن عوف۔ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ لیس بجید، یہ درست نہیں ہے، ایک طرح سے علمی طور پر ایک چوک ہے یہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ بجالہ نام کے جو صاحب ہیں، جو تابعی ہیں، کبار تابعین میں سے ہیں، انہوں نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سے براہ راست اس حدیث کو نہیں لیا، انہوں نے اس حدیث کو لیا ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے آنے والے اس رسالے سے۔ تو گویا کہ بجالہ بن عبدہ کتابتن عن عمر، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت لی ہے، انہوں نے کیسے لی ہے؟ کتابتن لی ہے، اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یہ عبد الرحمن بن عوف سے لی ہیں۔ تو گویا کہ عبد الرحمن بن عوف سے عمر بن خطاب، اور عمر بن خطاب سے کتابتن انہوں نے روایت لی ہے بجالہ بن عبدہ نے، جبکہ الاطراف پر لکھی گئی کتابوں میں اس میں عمر بن خطاب کا نام محذوف ہے، ایسے لکھا ہوا ہے کہ گویا کہ بجالہ نے عبد الرحمن بن عوف سے روایت لی ہیں، یہ درست نہیں ہے، اس کی نشاندہی کی۔ اس لیے کہ یہ جو حدیث مبارکہ ہے سنن ترمذی میں بھی ہے، اور سنن ترمذی میں کتاب الجزیہ اور ابواب الجزیہ اٹھا کر کے دیکھیے، امام ترمذی رحمہ اللہ نے باب ما جاء فی اخذ الجزیہ یعنی المجوس عنوان قائم کیا ہے، اور اس میں بھی یہ حدیث مبارکہ موجود ہے، اور اس میں بجالہ صراحتاً یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا خط آیا، یعنی مدینے سے کوفہ کو خط، بصرہ کوفہ کا جو علاقہ ہے وہاں پر خط آیا، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو بھی تمہارے درمیان مجوس ہیں ان سے جزیہ لیا کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ فإن عبد الرحمن بن عوف اخبرنی، مجھے عبد الرحمن بن عوف نے مجھے خبر دی ہے کہ آپ علیہ السلام نے مجوس حجر سے جو ہے مطلب جزیہ لیا ہے۔ تو گویا کہ اللہ کے رسول سے روایت کرنے والے عبد الرحمن بن عوف ہیں، اور کہا کہ اخبرنی عبد الرحمن بن عوف، عبد الرحمن بن عوف نے مجھے خبر دی ہے، صراحت اس کی اور صحیح حدیث ہے سنن ترمذی کی۔ تو اس اعتبار سے عبد الرحمن بن عوف سے بجالہ براہ راست روایت نہیں لیے ہیں، وہ عمر بن خطاب سے لیے ہیں، اور وہ بھی کتابتاً۔ یہ چوک ہوئی ہے کہ عبد الرحمن بن عوف سے براہ راست بجالہ کو جوڑ دیا گیا ہے۔ یہ ابن حجر رحمہ اللہ کی جو النکت الظراف ہے نا، جو تحفۃ الاشراف پر ہے، دونوں کتابیں ہمارے پاس ایک ساتھ جڑی ہوئی ہیں الحمدللہ، تو اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ تو یہ کچھ فوائد تھیں علم حدیث سے متعلق، کچھ اور فوائد ہیں اصول فقہ سے متعلق، انشاءاللہ میں آنے والے درس میں اس کو رکھنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین مشاہدین کے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، میرے اہل خانہ کے لیے، میرے لیے، اور ہمارے خاص معاون عمر بن الیاس اللہ تعالیٰ اجر جزیل سے نوازیں۔ بہرحال جو آج کی حدیث کا جو دراسہ تھا، بہت ہی صبر چاہیے، اور اگر حدیث سامنے ہو تو بہت آسان ہو جاتا ہے سمجھنے کے لیے انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔